सामीन मुकर्रम आप सबको और अपने आप को तक़वा इलाही इख्तियार करने की ताकीद करता हूँ और आप सबको दावत देता हूँ कि तक़वा इलाही इख्तियार करें। तक़वा का मतलब हमेशा बयान किया है कि वाजिबात को अंजाम देना और मुहर्रमात से इज्तिनाब करना, अल्लाह के हराम करदा कामों से इज्तिनाब करना। कुरान मजीद में बहुत सारे गुनाहों से मना किया गया है, रोका गया है, उसके लिए आदाब का वादा किया गया है। जो ये गुनाह करेगा उस पर अल्लाह का अज़ाब नाज़िल होगा। लेकिन दो गुनाह ऐसे हैं जिसके बारे में उलमा बयान कि जब अल्लाह ताला ने उनके बारे में बयान किया और मना किया तो लहजा जो है वो बाकी गुनाहों के बयान करने से बहुत ज़्यादा सख्त और ज़्यादा सख्ती है, और उन दो गुनाहों की तरह शायद किसी और गुनाह में उस तरह से सख्ती से बात नहीं की। उनमें से एक गुनाह दुश्मनों से, इस्लाम के दुश्मनों से दोस्ती और उनसे ताल्लुकात, और आज इसका नतीजा आप देख सकते हैं कि पूरा आलम इस्लाम अल्लाह से उन अगियार का गुलाम, और हमारी हर चीज़ उनसे वाबस्ता, हमारी सियासत, हमारी हमारी तहजीब, हमारा तमद्दुन, हमारे राम रस्म, हमारी हर चीज़ अब उनके ताबे हो चुकी है, और हम हर लिहाज से, चाहे आपको अच्छा लगे या बुरा, हम उनके गुलाम, और हर चीज़ में हम उनकी ही पैरवी करते हैं। न हम सियासत में आज़ाद हैं, न हम अपने मुआशियात में आज़ाद हैं, न हम कोई ताल्लुकात अगर किसी मुल्क के साथ, किसी के साथ कायम करना चाहते हैं, ना हम उसमें आज़ाद हैं। और जो आप सब अहबाब तकरीबन अवामी सियासत से आज़ाद, तो ये जो इस्लाम में इस कदर का है, इस्लाम यहूद और नसारा से दोस्ती न करो, उसके नतीजे में ये। और दूसरा जो गुनाह है, इसको आज बयान करना है, वो फरमाते हैं कि सूद के बारे में जब भी अल्लाह ने कुरान में बात फरमाई है, बहुत सख्त है। अभी चंद रिवायत करते हैं और उससे आप समझ सकते हैं। और आज दूसरी जो ये वो कहते हैं कि ये कुरान की मौजूदे होने पर दलील है कि जो कुरान में बात किया किस तरह से ये चीजें सच साबित हुई है। आप देखेंगे ये जो सरमायादाराना निजाम है, इसकी बुनियादी इसी पर, सूद पर, और आप देखेंगे दुनिया की जो दौलत है वो चंद मुल्कों और उसके बाद चंद लोगों में मुनहसर, दुनिया में भी आप देखें, और उसकी बुनियाद क्या है? जो लोग बैरून मुल्क में गए हैं या उनको हटाई है, आप देखेंगे उन्होंने किस तरह से पूरे सिस्टम को सूद में जकड़ा। यानी जो इंसान कमाता है उसका एक बड़ा हिस्सा वो सूदखोरों को देता है। अगर जिंदगी की कोई सहूलियात से वो बहरामंद है तो उसका एक बड़ा हिस्सा वो उन सूदखोरों को देता है। अच्छी गाड़ी उसके पास है तो इसका एक बड़ा हिस्सा वो उन सूदखोरों को देता है। एक अच्छा मकान उसके पास रहता है, अच्छा भी नहीं, जो भी मकान उसका भी एक बड़ा हिस्सा वो सूदखोरों को देता है। तो पूरा सिस्टम जो है वो पूरा निजाम, जिंदगी जो है वो इस सूद पर ही चल रही है। आप देखिए क्रेडिट पर है, और यहाँ भी आप देखेंगे क्रेडिट कार्ड का सिलसिला जो है शुरू है। बहुत सारे लोग बदबख्त होते हुए देखिए इस क्रेडिट कार्ड की, क्यों? उनको एक सहूलत है, वो लेते लेते बाद में कोशिश करता है। तो ये दो चीजें, दो गुनाह ऐसे हैं बाकी गुनाहों की निस्बत अल्लाह तआला फरमाते हैं
کہ ان کے بارے میں جب خدا نے بات کی ہے تو لہجہ سخت ہے اور سختی کے ساتھ جو وہ بات کی. اور یہ گناہ کبیرہ میں سے سود کھانا ان گناہوں میں سے جس پر اللہ نے عذاب کا وعدہ دیا ہے. اس عذاب کے ساتھ ساتھ دنیا میں اس کی جو خرابیاں ہیں، جو نقصانات دنیا میں ہوتے ہیں، اس کے بارے میں بھی بتایا گیا ہے. آپ دیکھیں کہ اس پر کچھ دنیا کے نظام، یہ بینکاری کا جو نظام ہے سود پر چل رہا ہے. کوئی ملک اگر الگ سے کوئی اس سے ہٹنا چاہے وہ نہیں کر سکتا. اس قدر اس سود کے نظام میں بگڑا ہوا ہے. اور اس وقت جو غربت ہے دنیا میں، اس میں بہت بڑا حصہ سود خواری کا ہے، جس کی وجہ سے لوگ کہہ رہے ہیں غربت بھی ہے. اس کی وجہ وہ سود خور ہے. تو یہ گناہ کبیرہ میں سے اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران میں ارشاد فرماتا ہے اے ایمان والو سود مت کھاؤ، سود نہ کھاؤ، ولا تاکلوا الربا، اور تم نے جو چیز ادھار دی ہے، کسی کو قرضہ دیا اس سے کئی گنا واپس نہ، اس میں اضافہ مت چاہو اور خدا کی مخالفت سے کرو تاکہ نجات پا سکو. یعنی سود خواری اللہ کے ساتھ اور آیات میں جنگ ہے. یعنی جو سود کھاتا ہے وہ اللہ کے ساتھ جنگ ہے. اور اس سال سے ڈر جو کافروں کے لیے دہرائی گئی ہے، یعنی جو یہ فرمان اللہ کا نہیں مانے گا، وہ ساتھ میں جو کافروں کے لیے دہرائی گئی ہے، بھڑکائی گئی، اس کو جو آپ کافروں کے لیے اللہ نے تیار کیا ہے، تو سود کھا کر اپنے آپ کو اس کا مستحق نہ. اور سورہ بقرہ میں ہے کہ جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ قیامت کے دن اپنی قبروں سے اس شخص کی طرح اٹھیں گے جیسے شیطان نے لپٹ کر محبوب الحواس بنا. یعنی وہ پاگلوں کی طرح جب وہ اٹھیں گے تو پاگلوں کی طرح ہوں گے. اور اسی سے وہ لوگ عالم محشر میں پہچانے جائیں گے کہ یہ سود خوار ہے، یہ سود کھا ہے. لہذا اس سے کیا ہے بچنا چاہیے. اور سود دینا اور لینا دونوں ہے. یہ نہیں ہے کہ سود لینے والا تو گنہگار ہے اور دینے والا لینے والا دینے والا دونوں کیا ہے اس میں شامل ہیں اور یہ گنہگار. اب اس کے نقصانات کیا؟ نمبر 1، سود کھانے والا نیکیوں سے محروم رہتا، نیکی نہیں کر پاتا. کیونکہ سب سے بڑی نیکی ایک ہی ہے کہ انسان کسی کو قرض دے. تو یہ جو سود کھانے والا یہ قرض تو نہیں دیتا، یہ تو سود پہ دیتا ہے. تو جو قرض دینے والی نیکی ہے اس سے یہ محروم رہتا ہے. اور قرض کا ثواب کتنا ہے؟ فرماتے ہیں کہ اگر آپ کسی کو صدقہ دیں، ویسے بخش دیں، کہتے ہیں اس کو ایک نیکی ملتی ہے. جو کسی کو قرضہ دیتا ہے اس کو 2 نیکیاں. اور بلکہ یہاں لکھا ہے کہ بغیر اضافے کے کسی کو دیتا ہے تو اسے 18 نیکیاں ملتی ہیں. اور اگر کوئی شخص فرماتے کسی کو مہلت دی ہے، بس وعدہ ہے کہ فلاں تاریخ کو یہ پیسے واپس کرے گا، اور وہ نہیں کر سکا، اپنی مجبوری کی وجہ سے نہیں کر سکا، یہ اگر اس کو مہلت دیتا ہے فرماتے ہیں تو ہر دن کے عوض اس کے نام اس مال کو خدا کی راہ میں صدقہ دینے کا ثواب لکھا ہے. جو اس میں صرف اس کو مال دینا ہے، اس نے واپس لینا ہے، لیکن اس کو مہلت دی ہے کہ ہر دن جتنے دن اس نے مہلت ہے، ہر دن جو اتنا ثواب ملتے گویا یہ تمام مال اس نے اللہ کی راہ میں. تو یہ جو سود خور ہے کہتے ہیں یہ حقیقت میں صدقے اور قرض و حسنہ کے متعلق جو خدا کے وعدے ہیں اس کو یہ سچ نہیں سمجھتا. وہ کہتے ہیں وہ تو قیامت والے دن میں ابھی نہ لوگوں سے پیسے. دوبارہ اس کے لیے سخت عذاب ہے. اور
مثلا کوئی شرک کرتا ہے یا کفر کرتا ہے تو جب وہ اسلام لے کے آتا ہے شرک سے تائب ہو جاتا ہے تو اب یہ نہیں ہے کہ وہ آتا اس نے جو نمازیں چھوڑی ہیں شرک کی حالت میں کفر کی حالت میں روزے نہیں رکھے یا جو مخصوص نمازیں نہیں دیا اب وہ دے جیسے کہ نماز اگر کوئی نہیں پڑھتا اور بعد میں توبہ کرتا ہے نماز پڑھنا شروع کر دیتا ہے اس پر ہے کہ اس کی توبہ قبول ہے کہ یہ پچھلی قضا نمازیں ادا کرے یعنی اس کا مداوع کرے اس گناہ کا ازالہ کرے لیکن شرک اور کفر کا مداوع نہیں ہے بس اس نے توبہ کی ادارے قبول کر لی اسی طرح سے سود کا اگر کوئی توبہ کرتا ہے تو اس کا مداوع ہے جو سود اس نے لیا ہے وہ واپس لوٹا وہ کیا کہ اس کی توبہ تب قبول ہوگی جب جو سود اس نے کھایا ہے وہ لوگوں کو واپس پڑتا ہے تو یہ کتنا صاف ہے اس لیے میں چند روایات آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں اس کی تفصیلات ہیں حضرت امام جعفر صادق علیہ یہ کتاب یہ حدیث جو پڑھا یہ کافی شریف میں جو ہماری حدیث کی کتاب ہے اس میں بھی ہے من لا یعبد الفقیر جو شیخ صدوق علیہ رحمۃ کی کتاب ہے حدیث کی اس میں ہے تحلیف جو شیخ توسی علیہ رحمۃ کی کتاب ہے اس میں تینوں کتابوں جو بڑی کتاب ہے ہماری حدیث کی ان میں یہ حدیث موجود ہے کتاب سے دیکھ کے پڑھ رہا ہوں حضرت امام صادق سے روایت کی خدا کے نزدیک 1 درہم سود لینا اپنی محرم کے ساتھ محرم کون ہوتے ہیں جن سے شادی نہیں ماں بہن پھوپھی خالہ یہ کیا ہے بیٹی یہ محرم کہنا کا 1 درہم سود لینا اپنی محرم سے 70 بار جمع کرنے سے بھی برا حضرت رسول خدا نے سود کھانے والے سود کھلانے والے خریدار بیچنے والے کھاتا لکھنے والے منشی اور اس کے سمجھوتے کے ایگریمنٹ کے جو 2 گواہ ہیں اس پر اللہ نے لعنت سود کے معاملہ میں جو گواہ بنے گا اس پر بھی اللہ کی لعنت ہے جو لے گا اس پر بھی اللہ کی لعنت کسی نے امام صادق علیہ السلام کی خدمت میں عرض کی کہ ایک شخص سود خوار ہے اور وہ کہتا ہے کہ سود تو مانگے دور کی جا رہا ہے یعنی حالات امام نے فرمایا اگر خدا مجھے اختیار دیتا اور کوئی رکاوٹ نہ ہوتی تو میں اس کی گردن اڑا دیتا جو اس طرح کی بات کرتا ہے کہتے سو سبحان امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا کہ کیا وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سود کے حرام ہونے کا بار بار ذکر فرمایا ہے آپ نے جواب دیا کہ یہ اس لیے کہ لوگ نیک کام مثلاً صدقہ خیرات دینا اور قرض حسنہ وغیرہ کو نہ چھوڑ بیٹھے کیونکہ آپ نے بھی دیکھا جو سود خوار ہوتا ہے وہ کبھی بھی 1 روپیہ بھی کسی کو مفت لینے کے لیے تیار وہ کبھی صدقہ و خیرات فرماتا ہے کہ سود دین کو ختم کر دیتا آپ فرماتے ہیں 1 درہم سود خوار اس کے دین کو ختم کر دے جب دین ہی نہ رہے کیا اور اگر وہ توبہ بھی کرتے کہتے ہیں وہ رقم اس کے پاس رہتی نہیں نکل قرآن کہتا ہے کہ جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ اپنی شکم میں آگ بھر رہے ہیں اپنے پیٹوں کو آگ سے بھر رہے ہیں خدا ان کے عمل کو قبول نہیں کرتا خدا اور فرشتے اس پر اس وقت تک لعنت بھیجتے رہتے ہیں جب تک سود کی رقم کا 1 پیسہ بھی اس کے پاس رہتا اور بہت سارے اس کے اور بھی نقصانات ہیں اور انشاءاللہ اگلے جمعے میں اگر خدا نے زندگی دی اور
आप लोगों से मेरी ये गुजारिश है कि जरूर आप अपने मामले में कोई भी मामला किसी आलिम से आप कंसल्ट करें। आया मैं ये मामला कर रहा हूँ, ये सूद है, ये सूद है, ये मेरे लिए जायज नहीं है, जायज नहीं है। कहीं ऐसा ना हो कि ये जो आयात और रिवायात है मेरे दोस्तों, ना ये मजाक है, ना खुदा न खास्ता ये कोई झूठ है ताउज़ुबिल्लाह, और ना ही कोई ऐसे ही बातें कर दी गई हैं। ऐसी बात ये हकीकत रखती हैं ये बातें। और इस वक्त आप देखिए कि हमारे मुआशरे में ये सूद की लागत जो है वो किस कदर है, पूरा मुआशरा इसी में जकड़ा हुआ है। जितनी कोशिश हो सके हम इससे कोशिश करें। दुनिया का माल है, दुनिया का माल जो है वो यहीं पे रह जाएगा। खुदा के नजदीक और इस माल की, दुनिया की चीजों की टके बराबर की अहमियत नहीं है। बराबर की खुदा के नजदीक कोई अहमियत नहीं। इसलिए कोशिश करें कि हम इस गुनाह से बचें। गुनाह कबीरा है, और इस तरह से कि अब देखिए खुदा न खास्ता सूद खाता है, सूद का पैसा उसकी बात है, सबसे अल्लाह की लानत उस पर होती है। और देखिए कुरान ये कहते हैं, देखिए कुरान ये कहते हैं कि मुमकिन हमारे दिल में भी ये बात है कि फलाना इतना सूद खा है, उसको तो कुछ नहीं हुआ, वो तो बराबर क्या है, मुसलसल ऐशो इशरत में है और बड़े ऐश करते हैं। खुदा ने क्या फरमाते हैं, जुल्म किया, ये जो हम उनको मोहलत देते हैं ये इसलिए नहीं है कि ढील देते हैं वो समझे कि हम आजाद है। खुदा फरमाते हैं इसलिए उनको ये हम ढील देते हैं ताकि उनके गुनाहों में इजाफा हो जाए। जब गुनाहों में इजाफा होगा तो क्या है, उनके अज़ाब में इजाफा होगा। ये कोई ना समझे कि ये मुझे जो ढील दी गई है और मुझे कोई आजाद नहीं है, मुझे कुछ नहीं हो रहा, ये मेरे लिए बेहतर है। नहीं, उसके लिए बेहतर है। जब भी कोई इंसान गुनाह में मुब्तला हो उसकी तरफ तवज्जो ना हो और वो गुनाह करता जाए और उसको कोई मुसीबत ना आए, उसको कोई मुश्किल ना आए, तो समझ लेना ये खुदा का और ज्यादा अज़ाब है। खुदा नहीं चाहता ये बंदा जो है वो मुतवज्जे हो, क्योंकि जब सख्ती आती है इंसान खुदा की तरफ रुजू करता है, खुदा की बारगाह में जाता है। खुदा नहीं चाहता है ये बंदा, खुदा को पसंद नहीं है कि ये बंदा के ये खुदा को पुकारे खुदा की बारगाह में। खुदा इस कदर इस पर ज्यादा उसको वो देता रहता है ताकि ये इसी में मगन रहे और खुदा की तरफ रुजू न करे। परवरदिगार हमारे गुनाहों को माफ फरमा और तमाम मोमिनीन की खताओं को माफ फरमा। सूद की लानत से खुदाया हमें महफूज फरमा। ये हराम का माल है, इस हराम खाने से हमें बचने की तौफीक अता फरमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्ला लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति